وزیراعظم شہباز شریف طرفاں ہک دفتری اگر مستاق کے بیشت رانجی آج سگر سمران تکاہ بھی حکومت اچھی مستاق کے بیشت پہ امر کر جے سگنی سیاسی پات کے گجی جیوی ملک کی عظیم بنانا پہلد الزامن جو ادھائی بار گالن قوم کے برائی جوا کے منتو کرے آئیے ملتا مہدو ہے مہدو نتھا جی صورت ملک جو دیوان نکلی گیا عام چونڈو میں اب عام جے کو فیصل ہو قبول کر لو بسار انہام سازشت نواز شریف جی حکومت جو آپ کو آنی ترقی خوشحالی کی سفر پر ختم ہو گئے تچے چے اوڑو جو فیصل ہو ہانی نمبر جے جے پی ٹی آئی بھوٹے جے جے چہن سالان کی ضائع ہو آئیے میں کے منتو کرے کرنا حاصل ہو دوست ملک رکھان مان چھوٹا پاکستان دے بھرپور مدد لئی برطانیہ میں 190 ملین پاؤنڈ گھڑن دی بند ملاقات دے ذریعے منظور نہیں ہوئے جے کر کشمیر دے سودے تو ہو گیا وفا کابینہ پوچھ ہا کریا جی سندھ میں بدمنی جو ذمہ دار سندھ سرکار قرار دے جو بالا دوری نئے اقدار ایم کے ساتھ قرار دے پیرو سندھ سرکار رمضان میں نہ نہ کام جی ٹی آئی پروٹ جا جا کے عام بھی بیان سرکار پاس سندھ میں دیوان حکومت مکمل تو ڈیوٹل ہو جائے صدر دین شاہ راجی کرپشن ای بدامی بدمنی سبب کراچی یا کشمیر کراچی خان کشمیر تائیں امان دے دے یا دعویٰ ہے دین شاہ باقی مکمل طور پر بند 70 کا بدی کو جو ٹپنے سبب بجلی لی ہوں جنان اسپتال اندر بھی پانی داخل بھی ہو نگران دیوزی موسم حقیقت کا مختلف لائٹ تو دور کراچی چلا لائے کہ اورنگ کی تاؤں میں اور تغیر لائے کی حرکت اندر جواب دار گرفتار سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو ذریعے جواب دار جی ادیل اور بے طور سے جانا سنن اور تنبیہ دی والے کے غلط آپریشن کا ڈاکٹر لالا رائے بھائی نے ائی میں ہے مہار من بارے خاص لوٹے بدنمیاں خلاف شہر میں بارے ہوئے جو جانداروں اندر آئے تھے دھرنوں پر مت اگاں جو جانا ہے تقریبا تمام مہار کرنے نام ٹی ٹی آئے وہ لوٹ جا کے آ رہے ہیں